خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو ایک بار پھر شان رمضان 2024 میں ہماری سحر کا یہ 12th ایڈیشن آج دنیا کے کئی ممالک میں 13th روزہ اختیار کیا جائے گا پاکستان میں 12th روزہ انشاءاللہ تلاوت کلام پاک سے آغاز ہوا قاری محسن صاحب آپ شروع کریں گے انشاءاللہ زوئے بھائی آپ بسم اللہ کریں گے جی میں انشاءاللہ بسم اللہ کلام کے لیے فرمائش وہ پیش کرتا ہوں جی جی میں نے بھی جو گزارش کی تھی آپ سے خط میں سبحان اللہ مکی مدنی ہے خط میں رسول مکی مدنی کون ہے تم سا کوئی نہیں ہے خط میں رسول اے خط میں رسول زمانے میں چار جانب نگار یکتا تمہیں کو دیکھا پھر زمانے میں چار جانب نگار یکتا تمہیں کو دیکھا حسین دیکھے جمیل دیکھے پر ایک تم سا تمہیں کو دیکھا نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا خط میں رسول یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو جلتے ہیں جبرائیل کے پر جس مقام پر تم اسے بھی آگے پہنچے ہو یہ شان شان نبی ہے سب لیکن زیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں زیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا خط میں رسول دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اس یہاں کا مداوا کون کرے دل کس کو دکھائے چیر کے ہم دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اس یہاں کا مداوا کون کرے اس یہاں کا مداوا کون کرے اے رحمت عالم تیرے سوا اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں خط میں رسول اے خط تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو تم عرش بری پر پہنچے ہو تم عرش بری پر پہنچے ہو زیشان نبی ہے سب لیکن زیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں اے خط میں رسول اے خط میں رسول صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اللہ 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 اللہ
نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے
مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ حسین ٹھہرے بشر کی سر عرش مہمان نوازی بشر کی سر عرش مہمان نوازی یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے اسے اور کیا رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے اسے اور کیا نام دے گا زمانہ وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے شفاعت قیامت کے تابع نہیں ہے یہ چشمہ تو روزے ازل سے ہے جاری شفاعت قیامت کے تابع نہیں ہے یہ چشمہ تو روزے ازل سے ہے جاری خطا کار بندوں پہ لطف مسلسل خطا کار بندوں پہ لطف مسلسل شفاعت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا کعبے وال مو
جان کوئی اور بنایا ہی نہیں ایک سوڑا تو لگنے ایک سوڑا تو لگنے دو جا پھر بھی تو مایا ایک سوڑا تو لگنے دو جا پھر بھی تو مایا مکھ چندر بدر شاہ شانی مکھ چندر بدر شاہ شانی مٹھ چمکے لاٹ نورانی کھلی زلف تے مستانی مخمور اکین مد بھریاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس صورت نو میں جانا کھاں اس صورت نو میں جانا کھاں جانا کھاں کے جان جہانا کھاں سچیاں آکھاں تے رب دی مشانا کھاں جس شان تو شانا سب بڑیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتے میرے علی کتے تیری سنا گستاخ لگی کتے جانیاں ایک سوڑا تو لگنے لگنے ایک سوڑا تو لگنے دو جا پھر بھی تو مایا تو شاہ خوبا تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ امول کتاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا ہے حسن دوام تجھ کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا ایک سوڑا تو لگنے لگنے ایک سوڑا تو لگنے دو جا پھر بھی تو مایا یوں تو عیسیٰ بھی ہے موسیٰ بھی ہے داؤد بھی ہے ایک سوڑا تو لگنے لگنے ایک سوڑا تو لگنے دو جا پھر